दुआ करें आमीन। आइए खुदा यीशु के जलाल के लिए और खास तौर पर रूह कुछ की मामूली के लिए आइए खुदा के कलाम में से आज की खुलावत मिलकर देखते हैं। याकूब रसूल का खत, उसका चौथा बाब और उसकी चौथी आयत से देखेंगे। हालेलुया। नए अहदनामा में याकूब रसूल का खत, चौथा बाब और उसकी चौथी आयत से हम तिलावत करेंगे। शाबाश। एक दूसरे की मदद कीजिए, अगर हो सकता है तो कोई बात नहीं, वक्त लग सकता है लेकिन हमें बाइबल पढ़नी है। शाबाश जी। चौथा बाब उसकी चौथी आयत में लिखा है, ऐ ज़िना करने वालियों, क्या तुम्हें नहीं मालूम कि दुनिया से दोस्ती रखना खुदा से दुश्मनी करना है? बस जो कोई दुनिया का दोस्त बनना चाहता है वो अपने आप को खुदा का दुश्मन बनाता है। क्या तुम ये समझते हो कि किताब मुकद्दस बेफायदा कहती है? जिस रूह को उसने हमारे अंदर बसाया है, क्या वो ऐसी आरज़ू करती है जिसका अंजाम हसद हो? खुदा के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का वसीला है। बैठिए, तशरीफ रखिए। हालेलुया। तारीफ, हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तारीफ हो, हम सब जिंदा हैं और खुदा की हुजूरी में हैं, इसलिए हालेलुया। खुदा की तारीफ हो कि वो हमें अपने कदमों में ले आया। प्रेज़ द लॉर्ड। मैं नहायत शुक्रगुजारी करता हूँ। सही बात है, मैं अक्सर आपको अपनी गवाही सुनाता हूँ कि हर नए दिन पर नई शुक्रगुजारी, नए जज्बे से शुक्रगुजारी, नए अल्फाज के शुक्रगुजारी, क्योंकि ये शुक्रगुजारी हमें बरकत दिलाती है। बाजी जी अक्सर मुझे बैठे कलाम शुरू हो जाता, गल्लां बंद नहीं होती है, और कुछ खास बंदे ने जिन्हों दी गल्लां वाकई बंद नहीं होती। प्लीज, जब खुदा बोलता है तब आप मत बोला करें। हमें आमीन। हंसते हुए हालेलुया, आमीन। खुदा हमारा बाप भी है, और जब उसने बोलना है हमने सुनना है। मैंने एक दफा कलाम सुनाया था कि मुकद्दस दाऊद फरमाते हैं कि खुदा ने एक बार फरमाया और मैंने 2 बार सुना कि कुदरत खुदा ही की है। हालेलुया। और ये क्यों हुआ? ये तब हुआ जब वो खुदा की बात को कान लगाकर सुनते थे, ना ख्याल कहीं और, ना ध्यान कहीं और, ना दिल कहीं और। वो जब खुदा बोलता है तो सिर्फ खुदा की तरफ ध्यान देता है, तभी हम गहरे तौर पर खुदा की बातों को सुन और समझ सकते हैं। आज का मजमून है दुनिया से दोस्ती रखना खुदा से दुश्मनी करना है। बोलेंगे जी मेरे साथ, दुनिया से दोस्ती रखना खुदा से दुश्मनी करना है। ये बड़ा अहम है और जरूरी भी है।
जब तक हम किसी बात को समझ नहीं जाते हम उसकी अहमियत और अफादियत से लापरवाह रहते हैं। लेकिन जब किसी बात को हम समझ जाते हैं, जब उसकी डेप्थ को समझ जाते हैं, उसके काम करने के तरीके को समझ जाते हैं, तो यकीनन हमें उसे करने में आसानी मिलती है। अब सबसे पहले डिफरेंशिएट करने की जरूरत है, हमें सीखने की जरूरत है कि दुनिया क्या है और खुदा क्या है। दुनिया से दोस्ती, खुदा से दुश्मनी है। ये कलाम हमें आज फरमा रहा है। इसका मतलब है कि दुनिया में गुम हो जाना, दुनिया की ख्वाहिशों को अपनी जिंदगी में रखना, दुनिया की बातों को अपनाना, दुनिया को अहमियत देना, खुदा को रद्द करना है। और जिसके साथ हम खड़े होते हैं उसके दोस्त भी कहलाते हैं। क्या कभी ऐसा हुआ है कि मैं फलां का दोस्त हूं, लेकिन ना मैं उसके साथ फिरता हूं, ना मैं उसके साथ खाना खाता हूं, ना मैं उसके घर जाता हूं, ना मैं उससे कोई ताल्लुक रखता हूं, लेकिन वो दोस्त है मेरा? ऐसा भी दोस्त होता है? और ऐसा कौन सा दोस्त है जिसके बारे में हम कहें कि यार ये मेरा पक्का दोस्त है, इसके बगैर मेरी रह नहीं है, मैं जब तक इससे बात ना करूं, जब तक मैं इसको देख ना लूं, जब तक मेरी इसके साथ कन्वर्सेशन ना हो जाए, मुझे चैन नहीं मिलता, मुझे सुकून नहीं मिलता, और हम कहें ये मेरा दोस्त नहीं है। इज इट पॉसिबल? ये मुमकिन है? ये मुमकिन नहीं है। हम काम करते हैं दुनिया के और दोस्त कहते हैं खुदा को। हम कहते हैं खुदा हमारा दोस्त है, यीशु हमारा दोस्त है, खुदा हमारा बाप है, काम अबलीस से। तो मैं एक पंजाबी का मुहावरा बोलना होना, जिहो जे असी आप ओदे साडे साथ है। वैसे ही हम अपने टाइप की महफिल में बैठते हैं, अपने टाइप की। इसलिए आज हमें इस बात का ध्यान रखना है कि अगर हम खुदा के हैं तो फिर हमारा राबता भी खुदा के साथ होगा। अगर हम अबलीस के हैं, दुनिया के हैं, तो फिर हमारा राबता भी अबलीस के साथ होगा, दुनिया के साथ होगा। और याद रखें, जो समझदार और बड़े सिर वाले, बड़े सिर से मुराद जो अक्लमंद लोग होते हैं, वो सिर्फ 2 मिनट किसी बंदे के पास बैठ जाए, वो समझ जाते हैं ये बंदा की चाहता है, ये अंदरों के हो जाए, ये अंदर से कैसा है। मैं एक दिन एक मकाला सुन रहा था, उसमें उसने बड़ी अच्छी बात की। उसने कहा अगर आप किसी शख्स को अंदर से जानना चाहते हैं तो सिर्फ इस बात का गौर कर ले कि हंसदा केड़ी गल है, किस बात पर हंसता है। कई दफा किसी के नुकसान पर लोग बड़ा हंसते हैं, किसी को दुख पहुंचे उन्होंने हासा छुट जाता है। कोई फंसा हो, किसी परेशानी में हो या बीमारी में हो, और उन्हें पता चले एकदम उन्होंने है बाछियां खेल जाती हुण फंसिया ही, हुण सही है, अब जेड़ा पता लगेगा। और अंदर से पता लग जाएगा कि ਜਿਹੜੀਆਂ बाहरों जंपियां पाता फिरदा है, ये अंदरों ਉਹਦੇ वास्ते की ख्याल रखता है। मेरे अजीज भाई, मेरी अजीज बहन, आज कलाम में हमें सिखाया गया है हमें खुदा से मेल मिलाप में रहना है। अगर खुदा के साथ हम दोस्ती में हैं, अगर खुदा के साथ हमारा राबता होगा तो हम खुदा के बेटे और बेटियां और उसके दोस्त कहलाएंगे, उसके दुश्मन नहीं कहलाएंगे। और अगर दुनिया के साथ हमारा कनेक्शन है तो फिर दुनिया हमारी दोस्त और खुदा हमारा दुश्मन हो जाएगा। तो खुदा की दुश्मनी असी अफोर्ड नहीं कर सकते भी, खुदा से दुश्मनी हम अफोर्ड नहीं कर सकते। जो कोई कहे कि मैं कर लांगा तो ओदी मौज है, ओदी मौज है, हम नहीं कर सकते।
بھائی ہم تو خدا کے مخالف جا کر اس کی کسی بات کو رد کر کے ہم اس زمین پر سانس نہیں لے سکتے. کنٹرول کیجئے اپنے خیالات کو، اپنی سوچوں کو، اپنی باتوں کو، اپنے اندر کو کنٹرول کیجئے. آپ کے اندر خدا نظر آنا چاہیے. دنیا میں ہم ایسے گم ہو جاتے. میں آپ کو آج اپنا ذاتی تجربہ ابھی کا تازہ فریش بتانے لگا. میں آ رہا تھا ابھی اور میں نے یہ چوک دیکھا، کھچ بنا ہوا. ادھر دائیں بھی گر جا، ادھر بائیں بھی گر جا، ادھر اگے بھی گر جائے، ادھر پیچھے بھی گر جائے، لیکن وہ چوک پریاس بنا ہوا ہے. تیار ہوئے ہوئے لوگ پرفیوم پاؤڈر لا کیا تھے میرے کھلوتے نے، لیکن گرجے نہیں مارتے. اور ان کے پاس کبھی کھڑے ہو جاؤ بڑا افسوس کر، پانچ صاحب جی نئے گرجے کھول گئے. میں کہا تو کسے سے چلا جائے گا، اور تو کسے سے جا، تو راضی کرتا رہنا ضرور. او بھائی ہم کہاں پھنسے ہوئے ہیں؟ دنیا خدا کے ساتھ رابطے میں رہتے ہوئے اس کی حضوری سے برکات لیتی جا رہی ہے، ہم پیچھے کے پیچھے آتے جا رہے ہیں. ہمارے خاندانوں میں کوئی ترقی نہیں ہو رہی، ہم پیچھے کی طرف آ رہے ہیں. ہم آگے جانے کی بجائے ہم پیچھے کیونکہ ہم دشمنی کس کی مول لے رہے ہیں؟ کائنات کے مالک کی. کیونکہ حکم نہیں مانتے، اس کی باتوں کو اپنی زندگی میں نہیں لیتے، اس کو اہمیت نہیں دیتے، اس کے ساتھ رابطے میں نہیں رہتے. اور یہ ہمیں بائبل مقدس میں زبردست پیٹرن ملتا ہے. آئیے ذرا ایک حوالہ میرے ساتھ دیکھیے، یسایہ 30 باب، یسایہ 30 باب، یرمیہ 30 باب اور اس کی 19ویں اور 20ویں آیت ہم دیکھتے ہیں. میں نے تو کہا تھا کہ میں تجھ کو فرزندوں میں شامل کر کے خوشنما ملک یعنی قوموں کی نفیس میراث تجھے دوں گا، اور تو مجھے باپ کہہ کر پکارے گی اور پھر مجھ سے برگشتہ نہ ہوگی. لیکن خداوند فرماتا ہے کہ اے اسرائیل کے گھرانے، جس طرح بیوی بے وفائی سے اپنے شوہر کو چھوڑ دیتی ہے، اسی طرح تو نے مجھ سے بے وفائی کی. اب یہاں پر خدا کے خیال کیسے ہیں؟ خدا کہتا ہے میں نے تو یہ سوچا تھا کہ تو میرا بیٹا اور میری بیٹی بن کر رہے گی، میں تجھے اپنے پروں کے نیچے چھپا لوں گا، میں کسی کی نظر نہیں لگنے دوں گا، میں کسی کو تیرے خلاف سازش نہیں کرنے دوں گا، میں کسی کو تیرا مخالف نہیں ہونے دوں گا. لیکن تو مجھے ایسے چھوڑ گئی. اسرائیل سے بات کر رہا ہے. اسرائیل وہ ہے جس کو خدا نے اپنے ہاتھوں سے بنایا. اسرائیل قوم کا کوئی وجود نہیں تھا دنیا میں. خدا نے ایک شخص ابراہیم کو لیا اور اس کے ساتھ وعدہ کیا، اس کے ساتھ عہد کیا اور اسے کہا کہ میں تجھے قوموں کا باپ بناؤں گا. اسحاق کو خدا نے ابراہیم کو اسحاق دیا، اسحاق کو خدا نے یعقوب دیا، اور یعقوب کو خدا نے 12 بیٹے دیے، اور وہ 12 کے 12 اپنے خاندانوں سمیت مصر میں چلے گئے اور مصر میں ایک بڑی قوم بن گئے. تب ان کو اسرائیلائٹس کہنے لگے، اسرائیلی کہنے لگے، عبرانی کہنے لگے. اور جب وہ وہاں سے نکلے تو ایک بڑی قوم تھی، 6 لاکھ مرد بچوں اور مردوں کو نکال کر. اب خدا نے ایک شخص کو لیا اور قوم بنا دیا. اب خدا رزلٹ چاہتا ہے، اب خدا چاہتا ہے کہ یہ میرے ساتھ جڑے رہے، یہ میرے حکم کو مانے، یہ میری باتوں کو فالو کرے، یہ میرے احکام مانتے ہوئے اور ترقی کرتے چلے جائیں. لیکن خدا نے
مثال کیا دی ہے؟ خدا نے یہاں پر صرف بیوی کی مثال دی ہے. ہم بیوی اور ہسبینڈ دونوں کی بات کرتے ہیں. جس طرح ہسبینڈ یا بیوی ایک دوسرے کو بے وفائی کر کے، بے وفائی چھوڑنے اور بے وفائی کرنے میں فرق ہے. چھوڑ ہم کسی بھی وجہ سے دیتے ہیں، لیکن بے وفائی کی وجہ ایک ہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ یا شوہر یا بیوی نے اپنی بیوی اور اپنے شوہر کو چھوڑا اور کسی اور کو وہی عہدہ، وہی رشتہ، وہی اہمیت دینا شروع کر دی. بیوی نے شوہر کو چھوڑا تو اس نے کسی اور شخص کے ساتھ اپنا رابطہ کر لیا. اگر شوہر نے بیوی کو چھوڑا تو اس نے کسی اور عورت کے ساتھ رابطہ کر لیا. میرے عزیز بھائی، عزیز بہن، آج خدا یہ کہتا ہے کہ اسرائیل نے مجھے چھوڑ دیا اور دنیا کے سردار ابلیس کو اپنا لیا، اور مجھے یوں لگ رہا ہے جیسے بیوی شوہر سے بے وفائی کرتی ہے. اسرائیل نے میرے ساتھ بے وفائی کی ہے. آج میں اور آپ بھی اگر خدا کو چھوڑتے اور دنیا کو اپناتے ہیں تو خدا کو اتنی ہی تکلیف ہوتی ہے، خدا کے اندر اتنا ہی درد ہوتا ہے. جتنا دنیاوی طور پر رشتے ٹوٹتے ہیں تو دونوں فریقوں میں احساس پایا جاتا ہے. خدا ویسا ہی احساس صدیوں سے کرتا آ رہا ہے. خدا کے اندر اس جدائی کا احساس بڑے عرصے سے ہے، کیونکہ خدا نے جب آدم اور حوا کو بنایا تھا ان سے محبت کا اظہار کیا تھا. انہیں کہا تھا کہ اس زمین پر پیار رکھو. تب خدا نے اس بات کا اعلان کیا تھا کہ تم اس زمین پر اختیار رکھو، اور اختیار جو ہے وہ اپنوں کو دیا جاتا ہے، غیروں کو نہیں دیا جاتا. ہاللویا. جو اختیار ہے وہ اپنوں کو، اور خدا آدم اور حوا کو اپنے سمجھتا ہے. بولے ہاللویا. اس لیے اس نے کہا سمندروں کی مچھلیوں پر بھی تمہارا اختیار ہے، ہوا کے پرندوں پر بھی تمہارا اختیار ہے. تمہارا اختیار اس سمندر، اس ہوا اور اس زمین پر ٹوٹل تمہارا اختیار ہے. لیکن آدم اور حوا نے خدا کے حکم کی عدولی کر کے، خدا کے حکم کو توڑ کر دنیا کو قبول کیا، دنیا کو ریسیو کیا، دنیا کے ساتھ دوستی کر لی اور خدا کے ساتھ دشمنی کر لی. اور میں آپ کو یہاں پر ایک خاص بات بتانے لگا. جس دن خدا نے آدم اور حوا کو باغ عدن میں سے نکالا، اس کے اندر ویسی ہی پین تھی جیسی کسی میاں بیوی کے درمیان جدائی یا ان کے ایک دوسرے سے بے وفائی کے بعد دل میں درد ہوتی ہے. خدا کو آدم اور حوا کے وہ بے وفا ہونے پر ویسی ہی درد ہوئی، ویسی ہی تکلیف میں سے خدا گزرا، کیونکہ خدا اسرائیل سے محبت کرتا تھا، پیار کرتا تھا. اگر ہم اسرائیل کی بات کرتے رہیں گے تو یقیناً ہم اس بات کو سمجھ نہیں سکیں گے. آئیے اس کو فرق کیجئے. آدم اور حوا کے زمانے میں سے اس معاملہ کو لے کر آج اس دور میں آ جائیے. 1 مارچ 2020 میں آ جائیے اور آج خدا ہم سے ویسی ہی محبت چاہتا ہے. لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم خدا کو چھوڑ کر، خدا کی باتوں کو چھوڑ کر، اس کے حکموں کو چھوڑ کر، اس کے احکامات کو چھوڑ کر ہم دنیا اور ابلیس کے پیچھے بھاگ جاتے ہیں. ہمیں پتہ نہیں چلتا، ایکچولی ہمیں سمجھ نہیں لگتی ہم کب خدا کو چھوڑ کر ابلیس کے پیچھے چلے گئے. لیکن یہ تب ہوتا ہے جب ہمارے دل میں دنیا اور دنیا کی خواہشیں پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں. جب ہمارا دل خدا کو چھوڑ کر اور چیزوں کی طرف لگ جاتا ہے.
یہ نکال دیجیے وقت آ جائے. آپ یاد رکھیے، ادھر بہتر دیکھیے، آپ کا خدا آپ سے محبت کرتا ہے. بولے ہاللیلویا. کتنے لوگوں کا ایمان ہے کہ خدا آپ سے محبت کرتا ہے؟ ہاللیلویا. بجائیے یسوع کے لیے زوردار تالیاں. وہ پیار سے ہے، وہ محبت سے بھرا ہوا ہے، اسے ہم پسند ہے. یہ بڑی خوبصورت ہے کہ خدا کو پسند ہے اور وہ ہمارے لیے وہ کام کرنے کی قدرت رکھتا ہے جو ہمارے لیے مشکل ہے. لیکن پھر بھی ہم خدا کی دوستی کو چھوڑ کر ہم دنیا کی دوستی کو قبول کرتے ہیں اور خدا کی دشمنی مول لیتے ہیں. عزیز بھائی، عزیز بہن، بچیے اور نکلیے، خدا کی طرف نگاہ کیجئے اور خدا کو وقت دیجئے. اسے آپ سے محبت ہے. اگر وہ چاہے تو اپنی تعریف جو ہے وہ پرندوں، مچھلیوں اور جانوروں سے بھی کروا دے. خدا کے پاس کیا اختیار نہیں ہے، لیکن شکر کیجئے کہ خدا کی نگاہیں آپ پر لگی ہیں. بولے ہاللیلویا. خدا کی نگاہیں آپ پر لگی ہیں میرے بھائی، خدا کی نگاہیں آپ پر لگی ہیں میری بہن. میرے بھائیوں بہنوں، خدا کی نگاہیں آپ پر لگی ہیں اور وہ چاہتا ہے انسان میری تعریف کرے، انسان میری تمجید کرے اور انسان میرے کنیکشن میں رہے. کیونکہ دنیا کی ہر شے خدا کے حکم کو مانتی ہے، پر انسان اس کے حکم کو توڑتا اور اس کے خلاف جاتا ہے. آئیے ایک اور والا جلدی سے دیکھتے ہیں. ہوشیہ 9واں باب، دانیل کے بعد ہے. دانیل کے بعد ہوشیہ ہے، یوئیل سے پہلے. 9واں باب اور اس کی پہلی آیت دیکھتے ہیں. اے اسرائیل، دوسری قوموں کی طرح خوشی اور شادمانی نہ کر، کیونکہ تو نے اپنے خدا سے بے وفائی کی. تو نے ہر ایک کھلیان میں اجرت تلاش کی ہے. خدا آج بڑا سینسٹیو ایشو آپ کے سامنے رکھ رہا ہے. بے وفا نہ ہو جائے. میں نے شاید لاسٹ آپ کے ساتھ کلام شیئر کیا تھا کہ خدا وفادار ہے، اس کی وفاداری 1000 پشت تک چلتی ہے. ہاللیلویا. کتنی پشت تک؟ 1000 پشت تک. آپ کا نام و نشان دنیا سے مٹ جائے گا، آپ کو یاد کرنے والے لوگ مٹ جائیں گے، آپ کا اس زمین پر کوئی حصہ باقی نہیں رہے گا. لیکن جو وفاداری آپ نے اپنے رب کے ساتھ کی ہوگی وہ اسے 1000 پشتوں تک یاد رکھے گا کہ اس شخص نے میرے ساتھ سے وفاداری کی تھی. میں نے اس کے پشتوں کو آنے والی نسلوں کو برکت دینی ہے. خدا کے حضور میں ناکافی نہیں ہے. اسے دوست بنا لیجئے، اسے اپنا رب مان لیجئے اور پلیز خدا کو کوئی اہمی چیز نہ سمجھا کرے. خدا کو خدا رہنے دیں، اس کی حقیقت کو جانے، اس کی قدرت کو جانے، اس کی حشمت کو جانے، اس کی اہمیت اپنی زندگی میں اجاگر کرے. اس کے بغیر ہم کچھ نہیں ہے، اس کے بغیر ہمارا وجود ممکن نہیں ہے. اور آج اگر ہم ہنستے ہیں، مسکراتے ہیں، اگر ہم خدا کے حضور میں شادمان ہیں تو یہ بھی اسی کا کمال ہے، کیونکہ جس کے پاس جو ہوتا ہے وہ وہی دیتا ہے. ہاللیلویا. خدا کے پاس خوشی اور شادمانی ہے، وہ خوشی اور شادمانی دیتا ہے. اور ابلیس کے پاس غم، دکھ اور تکلیفیں وہ وہی بانٹتا ہے. آپ کے پاس جتنی خوشی اور شادمانی ہے یہ سب خدا کی طرف سے ہے. بولے ہاللیلویا. اگر آپ اس کی دشمنی میں ہیں تو وہ آپ سے اتنا پیار کرتا ہے. آپ اس کی دوستی میں آ جائیں گے وہ آپ سے کتنا پیار کرے گا. ہاللیلویا. ہاللیلویا. ہم اس کے اتنے نافرمان ہیں، وہ اتنا پیار کرتا ہے. جب ہم فرما بردار ہو جائیں گے تب کیا معیار ہو جائے گا. غیر قومیں اپنے خداؤں کے ساتھ بڑی وفادار،
غیر قومیں بڑی وفادار ہیں اور ان کے خدا کے ساتھ وفاداری جو ہے ان کو ترقی دلاتی ہے. ہم اپنے خدا کے ساتھ ہی بے وفا ہو جاتے ہیں. ترقی کتوں ہے؟ کہاں سے ترقی ہے؟ پھر وہ جتنے کا ہم وفادار رہتے ہیں اتنی سی وہ برکت دے دیتا ہے. یہاں پر دیکھا آپ نے اس حوالہ کے آخر میں کیا لکھا ہوا ہے؟ تو نے ہر ایک کھلیان میں اجرت تلاش کی، کھلیان اور میں کے حوض اس کی پرورش کے لیے کافی نہ ہوں گے اور نئی میں کفایت نہ کرے گی. کھلیانوں میں ہر کام میں پرافٹ. کبھی ہمیں اگر بیسٹ فرینڈشپ کا کبھی تجربہ رہا ہو تو دوست کے لیے دل کرتا بندہ جان بھی لٹا دے، ہے نا؟ کبھی صاحب رکھتے دوستی میں کیا آ رہا ہے کیا جا رہا ہے تو میں نے دیتا میں بھائیوں سے مکڑ جاتے ہیں. پہلا ان کے دل میں تیری کی کہتے ہیں دیتا سی تو منو ہے دے، ہے نا؟ ایسے ہوتا ہے، ایسے ہوتا ہے. ہم اس بات کو جانتے ہیں، ہم شادیوں پہ بڑھتے ہیں بھائی سیدھے ہو جاتے ہیں، ہاں جی کٹو بات، لیکن دوستوں کے لیے لٹا دیتے ہیں. دوستوں کے لیے دل کرتا ہے واپس نہیں ہوتا تھے نہ صحیح، یار خوش ہونا چاہیے، دوست خوش ہونا چاہیے. ہلیلویا. تو یاد رکھیں ہم اپنے دوستوں کی اتنی کیئر کرتے ہیں، اگر خدا ہمارا دوست بن جائے تو وہ کتنی کیئر کرتے ہیں. ہلیلویا. اس کا معیار کچھ اور ہوگا بھائی، وہ ہمیں قوموں میں سرفراز کرے گا. اسرائیل کا حال دیکھ لیجئے، جب اس نے خدا کے ساتھ ہاتھ ملایا، جب اس نے خدا کے ساتھ دوستی کی، خدا نے انہیں قوموں میں سرفراز کیا. پر جب دشمنی کی پھر کیا ہوا؟ پھر ذلیل ہوئے، پھر رسوا ہوئے، پھر بے عزتی ان کے حصے میں آئی، پھر ان کی زندگی نمونہ بن گئی. تو یہ ہے وہ جنہوں نے خدا کے حکم کو توڑا، یہ ہے وہ جنہوں نے خدا کو چھوڑا اور دنیا کو قبول کیا. نکلی آج یہ سکھانے کا مطلب ہے آپ اپنی دنیاوی خواہشوں کو ڈھونڈ رہے ہیں، ملنے نہیں. مجھے پتا ہم سب انسان ہوتے ہوئے چاہتے ہیں یہ بھی مل جائے، یہ بھی مل جائے، یہ بھی مل جائے، نہیں مل رہا، رکاوٹیں. ہم جتنا چیزوں کے پیچھے بھاگتے ہیں چیزیں ہمارے آگے بھاگتی ہیں. دولت کے پیچھے بھاگتے ہیں دولت آگے بھاگ جاتی. گھر کے پیچھے بھاگتے ہیں گھر آگے بھاگ جاتی. پھر کیا کریں؟ پھر بھائی کیا کریں؟ حل ایک ہی ہے، اور حل یہ ہے کہ دنیا کو چھوڑ، دنیا کی چیزوں کو چھوڑ، دنیا کی چیزوں کے پیچھے بھاگنا چھوڑ، یسوع کے پیچھے بھاگ. یہ ساری چیزیں تیرے پیچھے پیچھے بھاگے گی، یہ ساری چیزیں تیرے پیچھے آئے گی. میں ایک دن اس بات کو سیکھ رہا تھا، یہ خادموں کے لیے خاص طور پر، لیڈرز کے لیے خاص طور پر یہ بات ہے. اعمال کی کتاب میں ہم دیکھتے ہیں لکھا ہے کہ لوگ اپنی جائیدادیں کھیت بیچ کر رقم لا کر رسولوں کے کہاں رکھ رہے تھے؟ قدموں میں، پاؤں کے نیچے رکھ رہے تھے. رسول بیٹھے ہوئے لیڈرز، آپ انجیل کو درست طریقے سے سنائیے، آپ اس کے کلام کو دیانتداری کے ساتھ کیجیے. آپ کی خدمت میں کوئی جھول نہیں ہونا چاہیے، آپ کی خدمت میں کوئی ایسا رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے. آپ ایمانداری، دیانتداری، وفاداری کے ساتھ اس کی خدمت کیجیے. لوگ ڈھونڈ کر آپ کے قدموں میں لا کر بیٹھیں گے. لوگ آپ کے پیچھے پیچھے پھریں گے. بھائی جی پیسے لو بڑی. ہم مر رہے ہیں، بل نہیں، ہائے میرا موبائل خراب ہو. میں نے کئی خاتموں کو دیکھا موبائل، چھوٹے چھوٹے موبائل پکڑے اور پریشان پھرتے ہیں. ایکچولی پریشانی کیا ہے؟ ہم توکل خدا پر کرنے کی بجائے چودھری صاحب پہ کرتے ہیں، بشپ صاحب پہ کرتے ہیں. توکل ہمارا نمبردار پر ہے، یا کلیسیا کے اندر جو اچھی دائر کی دینے والا ہے اس کی طرف ہماری نگاہیں ہیں. کاش کبھی اے من لے دینا تے بڑا مزہ آئے.
याद रखिए, ऊपर देखिए, नीचे देखने से पहले नेमते हाजिर हो जाएंगे। ये तरक्की का और बरकत का राज है। छोड़ दीजिए दुनिया और दुनिया के पीछे जाना, दुनिया की चीजों के पीछे जाना। ये कलाम मुकद्दस हमें सिखाता है कि दुनिया से दोस्ती खुदा के साथ दुश्मनी है। इसका मतलब है दुनिया से दुश्मनी, खुदा के साथ दोस्ती है। अब तो ये आप पर है। आप खुशहाली हासिल करना चाहते हैं या एड़ियां रगड़ना चाहते हैं? आप बरकत हासिल करना चाहते हैं या दूसरों के आगे हाथ फैलाना चाहते हैं? अब तो ये मेरे और आप पर है, ये हम पर है। हम उसकी तरफ, उसके साथ, उसके साइड पर, उसके कदमों में आ जाएंगे, आसमान खुल जाएगा। जल्दी से एक और वाला हम देखेंगे और खुदा के हुजूर इस बात के लिए, बल्कि हवाले से पहले अब देख लीजिए, खुदा जब जब इस्राएलियों से राजी होता है, मदद कहां से आती? मिस्र में जब फंसे थे, मदद आई किसकी सूरत में? कौन आया? मूसा आया, है ना? तो मूसा क्या काम करता था? जब खुदा ने मूसा को बुलाया तो मूसा करता क्या था? हाँ जी, बोलो बच्चियों। चरवाहा था। और क्या करता था? भेड़ बकरियां चराता था। सुनो यार, कैसी मजे की बात है, सुनो कैसी ब्लेसिंग है। इस बात को जरा लीजिए, एक भेड़ बकरियां चुराने वाला वक्त की सुपर पावर फिरौन के सामने जाकर खड़ा होता है और कहता है खुदा की कौम को जाने दे। हालेलुया, हालेलुया। ये खुदा की कुदरत के अलावा कुछ नहीं था। ये खुदा की फेवर के अलावा कुछ नहीं था। ये खुदा ने फेवर दी उनको। क्यों दी? क्योंकि उन्होंने कनेक्शन खुदा के साथ कर लिया, दुनिया के साथ नहीं, कनेक्शन खुदा के साथ किया। खुदा ने कहा मैं आम बंदे को उठाऊंगा और सुपर पावर के सामने खड़ा करके तुम्हें निकाल ले जाऊंगा। और खुदा ने ऐसा किया। हालेलुया। लेकिन जब फंसे, जब खुदा से दूर हुए, जब खुदा की खिलाफवर्जी की, जब उसकी कानून को तोड़ा, जब उसकी दुश्मनी में आए, तो मेरे अजीज भाई, बनी इस्राइल को शाह असूर ले गया और बनी यहूदा को नबूकदनेस्सर ले गया और 70 साल तक गुलाम बनाकर रखा। खुदा आने देता है, फिर खुदा रुकता नहीं है। जब हम खुदा के अगेंस्ट, खुदा के खिलाफ, उसके हुक्मों की ना फरमानी और बेवफाई में चले जाते हैं, फिर वो आने देता है। अकल मत मार देना साड़ी। फिर असी की करने हैं, गौर से सुनिएगा, ये बड़ी खास बात है। फिर सानू और कोई नजर नहीं आता, फिर असी सूद पे पैसे चुक लेते हैं, है ना? फिर असी मुश्किल ना बनाया हुआ घर बेच देते हैं, मुश्किलों से बना हुआ घर, और खुदा होने देता है, कहता ओके गो, अपनी मर्जी कर ले। जैसे इसके बादशाह ने अपनी मर्जी की, नबूकदनेस्सर आया, कौम को भी ले गया। खुदा भी कहता अच्छा कर ले अपनी मर्जी, और मैं तुझे गैर कौमों के, गैर देवताओं के, सूद वालों, पठानों और तरह तरह की मुसीबतों में ऐसा फंसाऊंगा, तब तक फंसाऊंगा जब तक मैं तुझे याद नहीं आ जाता वापस। और ऐसा होता है। और कई मैं सख्त अल्फाज इस्तेमाल करने लगा हूं, खुदा कह रहा कर ले। कई नकबे ऐसे खानदान हैं जेड़े मुसीबत च नको नक फंसे ने, पर खुदा ने वफादार नहीं हो रहे, आज भी नहीं हो रहे, आज भी नहीं हो रहे। खानदान में से एक शख्स खुदा के घर में नहीं आता, और वो पता नहीं किन चक्रों में अपने आप को आजाद करवाने में लगे हुए हैं। याद रखे, हम आजाद नहीं होते, और गुलाम होते हैं, और फंसते हैं, और मुसीबतों का शिकार होते हैं। क्योंकि कलाम में अभी अपने तैयारी के गीत में गाया, कड लेना मैनू विचों डूंगे पानियां। ये डूंगे पानी केड़े ने? यही कर्जे, ये सूद, ये बीमारियां, ये टेंशना, ये सारा कुछ
डूंगे पानी ने ते दुनिया नहीं कट सकती। दुनिया सानू होर डुबोएगी, दुनिया सानू होर गोते दवाएगी। अगर हम आज फंसे हुए हैं, अगर नीचे ऊपर बाहर में से अगर कोई फेसबुक पे देखने वालों में से कोई फंसा हुआ है, अगर कोई यूट्यूब देखने वालों में फंसा हुआ है, तो आपके लिए खुशी की खबर यह है कि आपको दुनिया डुबोएगी लेकिन खुदा की जात इसमें से निकाल कर बाहर खड़ा कर देगी। और खुदा के पास ये कुदरत है, खुदा के पास ये जोर है, खुदा की ये कुदरत मौजूद है कि वो आपको हर तरह के डूबते हुओं को, मरते हुओं को निकाले और मुझे और आपको निकाल कर खुश्क जमीन पर, चट्टान पर लाकर खड़ा कर दे। ये वो कर सकता है। असीरी बड़ी प्यारी होती है। आज हमने एक फैसला करना है, दुनिया के साथ रहना है। जहां दुख है, तकलीफें हैं, मुसीबतें हैं, प्रॉब्लम्स हैं, बीमारियां हैं, टेंशनें हैं, दुनिया के साथ रहना है या खुदा के हुजूर आकर खुदा की मानते हुए अपने आप को उसके कंट्रोल में देना है। अगर खुदा के साथ वफादार हो जाएंगे तो आप आज से ही बहाल होना शुरू हो जाएंगे, इंतजार नहीं करना पड़ेगा, आज से ही बहाल होना शुरू हो जाएंगे और आप बरकत पाएंगे। जल्दी से छोटा सा एक हवाला मेरे साथ देख लीजिए, नए अहदनामा में 2 कुरिन्थियों 6 बाब और उसकी 14वीं आयत के अंदर लिखा है, बे ईमानों के साथ नाहवार जुए में ना छुपो, क्योंकि रास्तबाजी और बेदीनी में क्या मेल जोल, या रोशनी और तरीकी में क्या शराकत, मसीह को बालिहाल के साथ क्या मुवाफकत, या ईमानदार का बेईमान से क्या वास्ता, और खुदा के मुकद्दसों को बुतों से क्या मुनासिबत है, क्योंकि हम जिंदा खुदा का मकदस है। चुनाचा खुदा ने फरमाया कि मैं इनमें बसूंगा और उनमें चलूंगा, चल फिरूंगा और मैं उनको खुदा, उनका खुदा होऊंगा और वो मेरी उम्मत होंगे। इस वास्ते खुदा फरमाता है उनमें से निकल कर अलग हो जाओ। गौर से सुनिए खुदा क्या कह रहा है, उनमें से निकल कर अलग रहो और नापाक चीज को ना छुओ, तो मैं तुमको कबूल कर लूंगा और तुम्हारा बाप होऊंगा और तुम मेरे बेटे और बेटियां होंगे। आज हार्ड फैसला कीजिए। आज दुनिया में गट-मट होने की बजाय, दुनिया में मिक्स होने की बजाय, खुदा और दुनिया को दोनों को रखते हुए थोड़ी बरकत लेने की बजाय पूरी बरकत की तरफ ध्यान दीजिए और इनमें से निकल आइए, इन बातों में से निकल आइए, गैर माबूदों को पीछे जाने से बाज रहिए, क्योंकि कलाम में लिखा है गैर माबूदों के पीछे दौड़ने वालों के गम बढ़ जाते हैं, लेकिन खुदा के पीछे आने वालों के गम भी खुशी में तब्दील हो जाते हैं, क्योंकि वो हमें खाक से उठाकर सिरा बनाने की कुदरत रखता है। आइए उसकी दुश्मनी छोड़े और बाप और हमारे दरमियान में एक ही रफाकत कराने वाला है और उसका नाम यीशु है। मुझे और आपको यीशु को अपनी जिंदगी में लाना है ताकि हम बाप के बेटे और बेटियां कहलाएं और हम दुनिया के नहीं बल्कि खुदा के कहलाएं। आइए अपनी जगहों पर खड़े हो और आज अपने